كشفت دجا بجماله حسنت جميع خصاله صلو عليه وآله. سٹیج سے لے کر آخر تک جہاں تک اعزاز بھائی باہر کھڑے ہیں کسی کا لب خاموش نہ رہے, مل کر صلو عليه وآله کی صدا آنی چاہیے, گونج پڑ جائے کہ گونج پڑ جائے. غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے لبائے غم کے سائے میں سر اٹھا کر چلے اور چراغ لے کر جو اشاق مصطفیٰ کے چلے ہوائے تند کے جھونکے بھی سر جھکا کر چلے اور وہی پہ تھم گئی ایک بار گردش دورا جہاں بھی تذکرے سلطان انبیاء کے چلے اور نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر مسافران لحد اس لیے نہا کر چلے اور نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا, نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پر آئے تو بخشوا کر چلے. وہ کمال حسین حضور ہے, وہ کمال حسین حضور ہے کہ گمان نقش جہاں نہیں یہی پھول خاک سے دور ہے یہی شمع صبر میں میرے جب چہرائے خیر الانام آیا جبھی خم ہو گئی لب پر درود آیا سلام آیا سرے کوسر نہ کیوں اترائیں ان کے چاہنے والے یہ کیا کم ہے کہ ان کے ہاتھ سے ہاتھوں میں جام آیا اور امامت کا تسلسل کوئی دیکھے اس گھرانے میں حسین ابن علی باد حسن بن کر امام آیا اور مزہ جب ہو کہ باپ خلد پر جس دم نصیر آئے مزہ جب ہو کہ باپ خلد پر جس دم نصیر آئے کہے رضوان رستہ دو محمد کا غلام آیا. گروہ سے لاکھ برا سہی کرم آج بالائے بام آ گیا ہے زبان پر محمد کا نام آ گیا ہے درودوں کی بارشیں ہیں کونوں مکاں پر کہ انبیاء کا امام آ گیا ہے مجھے مل گئی ہے دو عالم کی شاہی میرا ان کے منتوں میں نام آ گیا ہے میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روز محشر
نبی کا وسیلہ ہی کام آ گیا ہے. مزہ تو تب ہے کہ محشر میں سرکار کہے, مزہ تو تب ہے کہ محشر میں سرکار کہے وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے. جسے چاہا درے پہ بلا لیا, جسے چاہا درے پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. صلو علیہ وآلہ. بلغ العلیٰ بکماله, کشفت دجا بجماله, حسنت جمیع خصاله, صلو علیہ وآلہ. اللہ رب العزت آپ کو, آپ کے ذوق کو